बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। एक एक्सक्लूसिव खबर आपके साथ शेयर करेंगे कि कौन है जो इमरान खान और पीटीआई पर इतना मेहरबान है कि थैले भर भर के डॉलर दे रहे हैं उनको। और फिर पीटीआई के एक मरकजी रहनुमा डॉलरों से भरा हुआ बैग लेकर लाहौर एयरपोर्ट पर कैसे पहुंचते हैं। और फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजों के खत की तरह, जिसमें इन्होंने कहा है कि मुदाखलत कर रही है आईएसआई और हसास अदारे हमारे काम में, इसी तरह का मामला 2 जजों के जो खत हैं, रिपोर्ट्स हैं या जवाब है, वो लाहौर हाई कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट भिजवा दिया है। और ये दरख्वास्त की है कि अगर मुनासिब समझा जाए तो इन खतूत को या इन रिपोर्ट्स को भी, जो सो मोटो केस है 6 जजों वाला, उनके साथ 6 जजों के खत वाला जो है आज खुद नोटिस केस, उसके साथ इसकी भी समाअत कर ली जाए। लेकिन इससे पहले हम बात करेंगे बिलावल भुट्टो जरदारी की। और वज़ीर आज़म की मुलाकात हुई है और गिले शिकवे काफ़ी हद तक दूर हो गए हैं। जो थोड़े बहुत मामला रह गए उसके लिए कमेटी बना दी है। और जो बजट वाला मामला है तो वो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो हैं वो कह गए हैं, जनाब ज़राए से ये खबर है कि जनाब बजट जो है उसमें कोई रुकावट नहीं डालेंगे हम, बस हमारे मसाइल मसूल जो है वो हल कर दें। उसमें कुछ, मैंने पहले भी अर्ज़ किया था, कुछ 17 के करीब पॉइंट हैं, नुकात हैं, जिनके ऊपर जब हुकूमत बनाई थी इन्होंने, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान इत्तेफाक हुआ था। उसमें बजट के हवाले से भी कुछ तजावीज़ थी, कोई फंड्स का मसला होता है। और पंजाब में, ख़ास तौर पे पंजाब में वो कह रहे हैं जनाब हमें थोड़ी सी स्पेस दें, जगह दें। इस हवाले से जो ये वाला नुक्ता है, वो ये कह रहे हैं कि जनाब जो ये वादा था, ख़ास तौर पे ये वाला वादा, बाकी बजट बुजट को छोड़िए आप, ये वाला वादा जो है ये जनाब पूरा नहीं किया जा रहा। पंजाब हुकूमत जो है वो हमें जगह नहीं दे रही, स्पेस नहीं दे रही, हमें कदम नहीं जमाने दे रही, और हमें हिस्सा नहीं दिया, शेयर नहीं दिया जा रहा। पावर शेयरिंग जिसको कहते हैं कि हमें भी इक़्तिदार में हिस्सा दें किसी न किसी अंदाज में। मुकामी हुकूमतें और बल्दियाती इदारे वगैरह नहीं होते, उनमें वो कहते हैं हमें हिस्सा दे, और हमारी मर्जी का कहीं कहीं कोई अफसर जो है वो भी लगा दे। बहरहाल उम्मीद है कि ये मामला जो है ये हल हो जाएगा, कोई ऐसा इशू नहीं है। मैं तो पहले दिन से ये कह रहा हूँ कि जनाब ये दोनों की मजबूरी है, पीपल्स पार्टी और नून लीग, दोनों की मजबूरी है इकट्ठा रहना, अलग नहीं रह सकते। और एक हवा खड़ा किया हुआ है किसी ने इमरान खान का, पीटीआई का। ज़ाहिर है यार, कुछ लोग होंगे ना, कोई एजेंसियाँ होंगी जो इमरान खान को भूत बनाकर पेश कर रहे हैं और फिर उस भूत से डरा रहे हैं इनको। बहरहाल ये कोई ऐसा इशू नहीं है कि जनाब कि बजट पास नहीं होगा, हुकूमत चले जाएगी, टूट जाएंगे, ये ऐसा नहीं होगा। और दूसरी जो खबर है वो सुप्रीम कोर्ट से खबर है, और सुप्रीम कोर्ट ने बड़े अहम निकात जो हैं वो उठाए हैं, बल्कि सवाल उठाए हैं। वो जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स वाला मामला है ना, लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाद करीम ने जो है वो इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स में ये एक हुक्म जारी कर दिया था। जनाब लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने जो नाम भेजे हुए हैं 6 जजों के, तो 2 का तो पहले हो गया होता, तो उन्होंने जो 6 नाम जो इन्होंने भेजे हैं, तो उनका जो नोटिफिकेशन अगर 1 हफ्ते के अंदर अंदर नहीं किया जाएगा इलेक्शन कमीशन की तरफ से, तो फिर जनाब वो समझा जाएगा जनाब ये नोटिफिकेशन हो गया है। और फिर वो मामला जो है चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट के सामने रखा जाएगा, और चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जब उन्हें असाइन कर देंगे इलाके कि जनाब किन किन इलाकों की इंतखाबी उजरदारियाँ जो हैं, जो इलेक्शन कमीशन हैं, इन ट्रिब्यूनल ने सुननी है। और फिर उन्होंने, चीफ जस्टिस ने एक नोटिफिकेशन कर दिया, और उसमें ये भी कर दिया उन्होंने कि जनाब ये नहीं कहा कि जनाब ये तसव्वुर किया जा रहा है कि ये नोटिफिकेशन हो गया, बल्कि ये कहा कि अपनी तरफ से नोटिफिकेशन कर दिया। उसको इलेक्शन कमीशन ने चैलेंज किया हुआ है सुप्रीम कोर्ट में, और कल उसकी समाअत थी 2 रुकनी बेंच के सामने, और उन्होंने वो जो दरख्वास्त है उसको काबिल समाअत करार दे दिया है, नोटिस जारी कर दिए हैं रिस्पोंडेंट्स को। और लेकिन ये इस्तदा जो इलेक्शन कमीशन की थी कि जनाब ये फैसला जो है लाहौर हाई कोर्ट का, ट्रिब्यूनल वगैरह जो तश्कील दिए गए हैं, ये मुअत्तल कर दिया जाए, तो वो मुअत्तल नहीं किया गया। उसकी वजह जो मुझे समझ आती है वो यही है कि ये 5 रुकनी बेंच का असल में मामला है, क्योंकि ये आइन की तशरीह का मामला है कि ट्रिब्यूनल्स की तश्कील कैसे होगी, तरीक़ाकार क्या होगा, और जो मुशावरत है चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट के साथ, क्या एक जज के लिए मुशावरत होगी या पैनल होगा, और ये इख्तियार किसका है। ये सारी चीज़ें जो हैं आइन और कानून की तशरीह का जो मामला है, वो जो सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट है उसमें ये लिखा हुआ कि अगर आइन और कानून की तशरीह का मामला हो तो फिर 5 रुकनी बेंच जो है वो बनाया जाएगा। तो उन्होंने ये नोटिस जारी करके, जो 2 रुकनी बेंच है, जस्टिस काजी फायज़ ईसा और जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान वाला, तो उन्होंने ये मामला जो है वो कमेटी को भेज दिया है जो बेंचों की तश्कील करती है। तो फिर उसके बाद जो है ये मामला जो है बेंच बनेगा,
تو اس کی مزید سماعت ہوگی۔ دوران سماعت جو سوالات اٹھائے ہیں وہ جسٹس نعیم اختر افغان صاحب نے، پہلے تو قاضی صاحب نے یہ کہا کہ جناب یہ آئین میں تو یہی لکھا ہوا ہے کہ ٹریبیونل کی تشکیل جو ہے وہ الیکشن کمیشن کا اختیار ہے، ایک بات ہوگی۔ اور دوسری، نعیم اختر افغان صاحب نے کہا جب میں بلوچستان ہائی کورٹ میں تھا تو میں نے یہ طے کر دیا تھا کہ یہ الیکشن کمیشن ہی کا اختیار ہے، اور الیکشن کمیشن کی طرف سے بتایا گیا جناب تمام ہائی کورٹس کو یہ خط لکھے گئے تھے کہ جناب پینل دیں آپ ٹریبیونلز کے لیے، ایک ایک نام نہیں دیں بلکہ پینل کی شکل میں آپ جو ہے وہ نام دیں گے۔ تو اس پہ نعیم اختر افغان صاحب جو ہیں انہوں نے یہ نقطہ لیا، انہوں نے یہ کہا کہ یار یہ صرف لاہور ہائی کورٹ سے پھڈا کیوں پڑا ہے، باقیوں کے ساتھ کیا معاملات ہوئے؟ تو باقیوں میں اور تو کہیں پھڈا نہیں پڑا۔ تو چیف جسٹس نے پھر یہ کہا کہ جناب اگر کوئی معاملہ تھا تو مل لیتے آپ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ سے بیٹھ کے، یہ تو ایک بیٹھک کی مار تھا یہ معاملہ جو تھا، باہمی فہم و تفہیم کے ساتھ یہ معاملہ جو ہے حل کیا جا سکتا تھا۔ تو پھر سپریم کورٹ نے جو دیگر 3 ہائی کورٹس ہیں، پشاور ہائی کورٹ، سندھ ہائی کورٹ اور بلوچستان ہائی کورٹ، ان سے انہوں نے رپورٹس منگوائی ہیں کہ وہاں الیکشن ٹریبیونلز کا تقرر جو ہے وہ کیسے ہوا، کیا طریقہ کار جو ہے وہ اختیار کیا گیا۔ اور جو پی ٹی آئی کے وکیل تھے سلمان اکرم راجہ صاحب، انہوں نے جناب کہہ دیا کہ جناب پک اینڈ چوز چاہتے ہیں الیکشن کمیشن جو ہے۔ اس پہ چیف جسٹس نے کہا کہ جناب یہ مناسب بات نہیں ہے، یہ تو آپ لاہور ہائی کورٹ کے ججوں پر الزام لگا رہے ہیں کہ جناب الیکشن کمیشن اپنی مرضی کے جج چاہتا ہے، یعنی کہ جج جو ہیں وہ الیکشن کمیشن کی مرضی کے مطابق فیصلے دے سکتے ہیں، مطلب اس کا یہی ہے نا۔ تو انہوں نے اس پہ کہا جناب یہ مناسب بات نہیں ہے کہ یہ کی جائے۔ تو بہرحال اب یہ معاملہ جو ہے یہ کمیٹی میں جائے۔ پھر چیف جسٹس نے صدارتی آرڈیننس کا بھی حوالہ دیا کہ پہلے یہ ہوتا تھا کہ جناب ریٹائرڈ جج جو ہے ہائی کورٹ کا وہ بھی ٹریبیونل میں مقرر ہو سکتا تھا، ٹریبیونل مقرر ہو سکتا ہے، اور حاضر سروس بھی مقرر ہو سکتا. تو یہ پارلیمنٹ نے ریٹائرڈ ججوں والا جو معاملہ تھا یہ نکال دیا تھا، ترمیم کر دی تھی، اور بعد میں پھر صدارتی آرڈیننس کے ذریعے اس کو دوبارہ شامل کر دیا گیا کہ جناب ریٹائرڈ ججز جو ہیں وہ بھی ٹریبیونل مقرر ہو سکتے ہیں. تو اس میں قاضی صاحب نے کہا کہ جناب یہ تو پھر پارلیمنٹ کی توہین ہے. تو وہ توہین، وہ حالات بھی دیکھنے چاہیے تھے نا. جج صاحب نے ویسے پوچھا کہ یہ کیوں ضرورت پیش ہے یہ آرڈیننس کی، یہ نہیں بتایا گیا، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ جناب یہ الیکشن کمیشن نے اس کی سفارش کی تھی، اور وجہ وہی تھی کہ لاہور ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس تھے پہلے چیف جسٹس، انہوں نے جناب جو نام مانگے گئے تھے، جتنے نام مانگے گئے تھے ان کے بجائے صرف 2 نام انہیں بھجوائے تھے جناب کہ ججاں دی بڑی کمی ہے تو کیس بہت نے، تیسرے وہ 2 جج اسی دے سکتے ہیں. بہرحال اب اس معاملے پہ آئین جو ہے وہ اپنا راستہ جو ہے وہ بنائے گا. اور دوسری جو میں بات کر رہا ہوں کہ لاہور ہائی کورٹ نے 2 ججوں کے جو معاملات ہیں، جو خط ہیں یا رپورٹس ہیں یا جواب ہے، وہ بھجوا دیا ہے سپریم کورٹ کو. پہلے 6 ججوں والا معاملہ آپ کے علم میں ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججوں نے خط لکھ رکھا ہے، اور پھر اس پہ اس کو نوٹس ہو گیا ہوگا ہے، کارروائی جاری ہے ابھی، تو زیر التوا ہے ابھی. تو وہ اب وہ آپ کو یاد ہی ہوگا کہ محمد عباس جو اینٹی ٹیررسٹ کورٹ سرگودا کے جج تھے، انہوں نے ایک اسپیشل رپورٹ بھیجی تھی، پہلے 7 جون کو بھیجی اور پھر 10 جون کو بھیجی، اور اس میں انہوں نے بتایا تھا کہ جس دن میں نے انسداد دہشت گردی عدالت کے جج کا چارج لیا اسی دن جناب مجھے جو ہے ISI سیکٹر سے یہ پیغام آیا کہ جناب ملاقات کرنی ہے، اور پھر میں نے انکار کر دیا. پھر میرا جو گھر ہے اس کا جو باہر میٹر لگا ہوا تھا سوئی گیس کا وہ ڈیمیج کر دیا گیا. میرے گھر کے میری عدالت کے باہر جو ٹرانسفارمر ہے اس پہ فائرنگ کر دی گئی، اور 10 تاریخ کو جب وہ عمر وجوب وغیرہ کی پیشی تھی تو جناب وہ میری ساری جو سڑکیں تھیں میری عدالت کی طرف آنے والی بند کر دی گئی، نہ کوئی وکیل آ رہا تھا نہ. اور میں نے پوچھا متعلقہ DSP سے تو انہوں نے کہا جناب ایک جو تھریٹ الرٹ جاری ہوا ہے جو ریجنل آفیسر ہیں کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کے، ان کی طرف سے آیا تھا، اور اس وجہ سے سیکورٹی کے لیے جناب یہ دفعہ 144 لگا کے ہم نے جناب یہ کر دیا. تو انہوں نے جناب یہ تو عدالت میں داخلت ہے. چیف جسٹس نے پہلے بھی جب از خود نوٹس لیا تو اس عبوری حکم میں بھی انہوں نے یہ کہا تھا. اب اور فیصلہ انہوں نے محفوظ کر لیا تھا. IG وغیرہ پیش ہوئے تھے، DPO سرگودا بھی پیش ہوئے تھے، RPO سرگودا بھی پیش ہوئے تھے. تو اس دن میں نے کہا تھا یہ کس بات پہ انہوں نے فیصلہ محفوظ کیا، نہ تو انہوں نے معافی مانگی ہے، نہ انہوں نے شوکاز نوٹس جاری کیا، پھر شاید اس لیے انہوں نے کیا کہ جناب کارروائی آگے بڑھانی ہے یا نہیں بڑھانی، اس ایشو پہ شاید انہوں نے اپنا فیصلہ جو ہے وہ محفوظ کیا ہو. تو اب انہوں نے جو فیصلہ ہے وہ جاری کر دیا ہے، اور ظاہر ہے وہ خود تو سپریم کورٹ جا رہے ہیں، اور جاتے جاتے وہ کہا کہ جناب 27 تاریخ کے لیے شوکاز نوٹس
انہوں نے جاری کی ہیں، اور اب جسٹس شاہد کریم صاحب 27 جون کو اس کیس کی سماعت کریں گے، اور اب جو شو کاز نوٹس جاری ہوئے ہیں وہ آر پی او سرگودا کو ہوئے ہیں، ریجنل آفیسر جو ہیں کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ ان کو ہوئے ہیں، متعلقہ ڈی ایس پی جس کو انہوں نے بلایا تھا ان کو ہو گئے ہیں، متعلقہ ایس ایچ او کو شو کاز نوٹس جاری ہوئے ہیں۔ تو یہ معاملہ صرف اس حد تک میرے خیال جو 10 تاریخ والا معاملہ ہے کہ عدالت تک لوگوں کو پہنچنے نہیں دیا گیا، وکلا کو پہنچنے نہیں دیا گیا، اس حد تک ہے۔ جو آئی ایس آئی والا معاملہ ہے وہ انہوں نے بھیج دیا ہے سپریم کورٹ کو، اور انہوں نے یہ جو ججمنٹ دی ہے جس کا ذکر اس میں یہ کہا ہے انہوں نے، اور اس کے ساتھ ہی ایک اور معاملہ بھی انہوں نے سپریم کورٹ کو ریفر کر دیا ہے، اور وہ معاملہ کیا ہے؟ آپ کو یاد ہوگا کہ راول پنڈی کی جو انسدادی دہشت گردی کی عدالت نمبر 1 ہے، ایک ہی عدالت ہے وہاں پہ، تو اس کے جج ملک اعجاز آصف صاحب، ان کی عدالت سے ٹرانسفر کروانے کے لیے جو مختلف مقدمات ہیں 9 مئی کے حوالے سے، تو سرکار نے پراسیکیوٹر جنرل پنجاب کی وساطت سے ایک درخواست دائر کی تھی کہ جب یہ جج صاحب ان کا رویہ جو ہے وہ متعصبانہ ہے، ڈنڈی مار رہے ہیں، اور ان کے خلاف ریفرنس بھی جو ہے ہم نے بھیج دیا ہوا ہے، تو جناب آپ جو کیس ہے نا ان کی عدالت سے کہیں اور منتقل کر دیا۔ کہیں اور منتقل کرنے کا مطلب کیا ہے؟ کہیں یعنی کہ راولپنڈی میں تو اور انسداد دہشت گردی کی عدالت ہی نہیں ہے، یا لاہور منتقل کریں یا کہیں اور منتقل کریں، یعنی کسی اور وہ جو درخواست تھی وہ عدالت نے مسترد کر دی تھی، اور ساتھ ہی 2 لاکھ روپے جرمانہ فی درخواست انہیں کیا گیا تھا پروسیکیوٹر جنرل کو۔ تو اب اس کا تحریری فیصلہ جو ہے وہ بھی آ گیا ہوا ہے۔ اس فیصلے سے پتہ چلتا ہے کہ جو انسداد دہشت گردی عدالت کے جج ہیں ملک اعجاز آصف صاحب، جو اڈیالہ جیل میں 9 اور 10 مئی کی جو ایف آئی آرز ہیں، 9 مئی سے جڑے ہوئے جو مقدمات ہیں ان کی جیل میں سماعت کرتے ہیں، تو انہوں نے بھی اسی طرح کے الزامات لگائے ہیں حساس اداروں پہ، ایجنسیوں پہ، جس طرح کے الزامات جو سرگودا کی انسداد دہشت گردی کی عدالت کے جج محمد عباس نے لگائے تھے، اسی طرح کے الزامات انہوں نے لگائے ہیں، اور ان کا جو جواب ہے اس کیس میں آیا وہ بھی چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے سپریم کورٹ بھیج دی ہے۔ اور جو ملک اعجاز آصف صاحب ہیں ان پہ ایک تو الزام یہ تھا کہ جناب یہ جا کے ملے ہیں عمران خان اور شاہ محمود قریشی سے، اور انہیں جناب انہوں نے کہا جناب ان کو ریفریجریٹر جو ہیں یہ فراہم کیے جائیں، تو اس کا جواب انہوں نے یہی دیا ہے، اور چیف جسٹس نے بھی یہ مانا ہے اس بات کو کہ جناب یہ تو کوئی مبہم سا یہ معاملہ ہے، اس سے کہاں ثابت ہوتا ہے کہ جناب یہ جانبداری کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے یا یہ جو ہے وہ متعصب ہیں۔ تو پھر انہوں نے یہ کہا جناب جج جب جاتے ہیں تو وہ کرتے رہتے ہیں قیدیوں کے لیے، ان کی سہولت کے لیے احکامات وغیرہ جاری کرتے رہتے ہیں، اور ان کا جناب مشتاق احمد اوجلا جو ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ہیں انہوں نے شاہ محمود قریشی کو وہ جو لوہے کا بیڈ شیڈ اور اس طرح کا سامان ٹیبل شیبل دینے کا جو حکم دیا تھا، اسی طرح راجہ شاہد ضمیر صاحب جو ہے ایڈیشنل سیشن جج، وہ جب جیل کے دورے پہ گئے ہیں تو انہوں نے یہ جیل حکام سے کو ہدایت کی تھی، حکم دیا تھا کہ عمران خان کی واٹس ایپ پر ان کے بچوں سے لندن میں بات کروائی جائے۔ تو یہ اس کی بنیاد پہ یہ تو نہیں کہا جا سکتا کہ جناب یہ ہو گیا ہے کہ اگر سہولت دینے کا حکم دے دیا ہے تو جناب یہ جو ہے ڈنڈی ماری جا رہی ہے۔ دوسرا انہوں نے ایک قانونی نقطے کا فیصلہ یہ کیا ہے کہ جناب اگر کسی جج کے خلاف ریفرنس فائل ہو جائے تو اس کی بنیاد پہ مقدمہ جو ہے وہ ٹرانسفر نہیں کیا جا سکتا۔ یہ کوئی جواز، قانونی جواز نہیں ہے، کوئی اور بات کریں جس جواز کی بنیاد پہ مقدمہ ٹرانسفر ہو سکتا ہو، لیکن اس بنیاد پہ جناب اس کے خلاف ریفرنس ہے اور ریفرنس اڑ گیا جناب 2 دن پہلے، اور ٹرانسفر اپلیکیشن جو ہے وہ بعد میں آ رہی ہے، اس طرح کا اس میں جو قانونی نکات ہیں ان کا بھی وہ فیصلہ کیا گیا ہے۔ اور دوسرا انہوں نے یہ کہا کہ جناب یہ وتیرہ بنا لیے وہ لوگوں نے کہ جناب جو جج قانون اور آئین کی حکمرانی پر یقین رکھتا ہو اس کے خلاف جناب ایجنٹوں کے ذریعے درخواستیں دینا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو اب دوسری طرف یہ بھی تو دیکھیں نا کہ عدلیہ نے بھی وتیرہ بنا لی ہے کہ جس جج پر کوئی الزام لگتا ہے یا جس جج کی کوئی جانبداری، کوئی ایسا اقدام جس سے کسی ایک فریق کو فائدہ پہنچ رہا ہو یا ایسا حکم، تو اس پر اگر الزام آتا ہے تو اس نے بھی یہی وتیرہ بنایا ہوا ہے کہ جناب یہ آئی ایس آئی مداخلت کر رہی ہے، حساس ادارے مداخلت کر رہے ہیں، انتظامیہ مداخلت کر رہی ہے۔ اور یہ جو ملک اعجاز آصف صاحب ہیں جو پنڈی کی انسداد دہشت گردی کی عدالت کے جج ہیں، انہوں نے یہ کہا جناب اپنا جو جواب دیا ہے جو سپریم کورٹ اب بھیج دیا گیا ہے کہ جناب یہ جو بدنیتی سے میرے خلاف جو ہے یہ درخواست فائل کی گئی اور ریفرنس فائل کیا گیا ہے، اور یہ اس لیے کیا گیا کہ میں ان کی غیر قانونی ڈیمانڈز جو ہیں وہ پوری نہیں کرتا تھا، اور وہ کہتے ہیں جیل حکام جو ہے نا یہ حساس اداروں کے کہنے پہ بڑی سنگین قسم کی
مداخلت جو ہے یہ کرتی ہے عدالتی کارروائی میں، عدالتی کارروائی کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ اور پھر انہوں نے جو لکھی بڑی گل کی ہے، انہوں نے کہ جناب وہاں یہ جو ایف آئی آر جن کی میں سماعت کر رہا ہوں اس کے 25 ٹوٹل میرے خیال 46 جو ہیں وہ اس کے ملزم ہیں، ان میں سے کچھ کی ضمانت ہو چکی ہے۔ وہ کہتے ہیں ان میں سے 25 لوگ ہیں نا ملزم جو ہیں وہ اڈیالہ جیل میں بند ہیں، لیکن انہیں کبھی بھی میری عدالت میں پیش نہیں کیا گیا۔ یہ بات تو ٹھیک ہے، اب جج صاحب کہہ رہے ہیں کہ جناب میری عدالت میں پیش کریں، اور یہ سیکیورٹی کا بہانہ لگا کے کہ جناب یہ نہیں یہ سر پیش نہیں ہو سکتے، تو پھر وہ کہتے ہیں کہ ان کی جو حاضری تھی نا ایک دفعہ بھی وہ پیش نہیں کیے گئے، تو پھر ان کی جو حاضری تھی نا وہ جیل بیرکس میں جا کے لگائی جاتی تھی۔ یعنی یہ بات جو ہے کہ جج صاحب اگر کہہ رہے ہیں اور ریکارڈ پہ یہ چیز موجود ہے، تو پھر جیل کام کو بھی یار کچھ تو سوچنا چاہیے نا، خدا کا خوف کرنا چاہیے، جو قانونی طریقہ کار ہے اس کے مطابق تو چلے نا، جیل کے اندر ہے۔ اور دوسرا انہوں نے یہ جو بات کی ہے وہ کہتا ہے کہ جب مختلف تاریخوں پہ نا، جب تاریخ ہوتی تھی سماعت کی، تو یہ سیکورٹی تھریٹس کا کہہ کے نا مجھے کوشش کیا کرتے تھے کہ جناب میں جیل نہ ہوں، یعنی عدالتی کارروائی میں رکاوٹیں یہ ڈالا کرتے تھے۔ اور پھر وہ کہتے ہیں کہ جناب جب اس میں جو جن لوگوں کی ضمانتیں ہو چکی ہوئی ہیں ان کیسوں میں، تو وہ ظاہر ہے انہوں نے بھی تو ٹرائل میں شامل ہونا ہے نا، تو انہیں اندر نہیں آنے دیا جاتا، نہ ان کو نہ جو ان کے وکلا ہیں ان کو اندر آنے دیا جاتا ہے۔ تو وہ کہتے ہیں جناب ان کی جو حاضری نا مجھے باہر سڑک پہ جا کے لگانی پڑی، جو پبلک روڈ ہے وہاں پہ جا کے مجھے ان کی وہ کہتے ہیں جناب حاضری لگانی پڑے۔ پھر اور ایک اور بات انہوں نے کی جناب، یہ جو ہے نا سیکورٹی کے ایجنسیوں کے جو لوگ ہیں اہلکار اور افسر اور جیل کام جو ہیں، یہ وہ کہتے ہیں جناب مبینہ طور پہ نا جیلوں میں ریکارڈنگ والی ڈیوائسز لے کے آ جاتے تھے، اور پوری کارروائی کے دوران جناب یہ کمرہ عدالت کے اندر رہتے تھے، یعنی جن لوگوں کو کمرہ عدالت کے اندر موجود ہونا چاہیے تھا وہ باہر سڑک پہ کھڑے ہوئے، اندر ہی نہیں آنے دیا جا رہا ہے، اور جن کو نہیں ہونا چاہیے تھا وہ اندر بیٹھے۔ وہ کہتے ہیں ان کے ایسی حرکتوں کی وجہ سے نا جو عدالتی کارروائی ہے اس کی آزادانہ اور منصفانہ جو کارروائی ہے اس میں رکاوٹ پڑتی تھی۔ اور پھر وہ کہتے ہیں کہ ایک طرح سے ہراساں کرنے والی بات تھی۔ یہ خط جو ہے یہ ملک شہزاد احمد خان جو چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ہے انہوں نے یہ سپریم کورٹ کو بھیج دیا گیا ہے۔ ویسے یہ سوچنے والی بات ہے، دونوں طرف سے سوچنے والی بات ہے۔ عدلیہ جو ہے اس پہ اگر کوئی الزام لگتا ہے تو وہ کہتے ہیں جناب یہ اس لیے ہو رہا ہے، یہ اس لیے الزام لگایا جا رہا ہے جناب ہم من پسند جو فیصلے ہیں انتظامیہ اور آئی ایس آئی وغیرہ کی مرضی کے مطابق فیصلے نہیں کر رہے، تو یہ اس لیے جناب یہ ہمارے خلاف جو ہے یہ الزامات لگا رہے ہیں۔ بہت ساری چیزیں جن میں عمران خان کی محبت بھی شامل ہے عدلیہ کے اندر، وہ کھلی آنکھ کے ساتھ نیکڈ آئی جس کو کہتے ہیں اس کے ساتھ دیکھی جا سکتی ہے۔ اب یار کتنے قیدی ہیں جنہوں نے یہ کہا جناب ہمیں فریج چاہیے، ریفریجریٹر چاہیے، اور ان جج صاحب نے جو پہلے جج گئے تھے انہوں نے یہ کہا کہ ٹھیک ہے جناب ان سب کو ریفریجریٹر فراہم کر دیے جائیں۔ وہ تھے سیشن جج اور ایڈیشنل سیشن جج جن کا حوالہ دیا ہے جب انہوں نے بھی قیدیوں کی سہولتوں کے لیے یا شاہ محمود قریشی کی سہولت کے لیے یا ٹیلی فون کروانے کے لیے عمران خان کا اور بچوں کے ساتھ رابطہ کروایا جائے واٹس ایپ پہ وہ دیے تھے، تو وہ ان کے پاس تو اختیار ہے۔ سیشن جج اور ایڈیشنل سیشن جج جو ہیں ان کے پاس اختیار ہے۔ سیشن جج جو ہے وہ سول جج کو بھی بھیج سکتا ہے، پاور اپنی جو ہے وہ ڈیلیگیٹ کر کے کہ جناب جائیں جیل میں دیکھیں کیا مسائل وصول ہیں، وہ مسائل حل کرنا اس کی ڈیوٹیز میں شامل ہے۔ جیل کا وزٹ کرنا سیشن جج کی ذمہ داری ہے، اور اگر سہولتوں کا فقدان ہے تو موقع پہ وہ حکم جاری کر سکتے ہیں۔ چھوٹی سزائیں والے جو سزا یافتہ چھوٹی سزاؤں والے لوگ ہیں ان کو رہا کرنے کا حکم جاری کر سکتے ہیں، متعلقہ سول ججوں کو یا جوڈیشل مجسٹریٹ کو یا ایڈیشنل سیشن ججوں کو ساتھ لے جا کے۔ تو یہ اے ٹی سی کے پاس تو یہ اختیار ہی نہیں ہے، یہ اختیار انہوں نے کیسے استعمال کر لیے؟ ویسے عجیب بات ہے، جو ثواب دید اختیارات ہیں وہ یا تو عمران خان کی محبت میں استعمال کیے جا رہے ہیں یا بااثر لوگوں کے لیے استعمال کیے جا رہے ہیں۔ عام بندے اندر پوچھنے والا کوئی نہیں ہے گا، انہوں نے کوئی کتے سنوائی نہیں ہے گی۔ اور دوسری جو میں نے بات کی تھی جناب کچھ ایکسکلوسو تفصیلات ہیں کہ ہمارے پاس کہ جناب عمران خان اور پی ٹی آئی پر ڈالروں کی برسات ہو رہی ہے، تھیلے بھر بھر کے آ رہے ہیں، تو یہ کیا معاملہ ہے؟ یہ جناب مہینہ ڈیڑھ مہینہ پرانی بات ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ فواد چودھری صاحب جو ہیں یہ ملاقاتیں کیا کرتے تھے سفارتکاروں کے ساتھ ایمبیسی میں جا کے، اور سفارتکار ان کے گھر بھی آ جاتے تھے، اور پھر جو ہیں یہ ٹویٹ بھی کر دیتے تھے، تصویریں بھی جاری کر دیتے تھے۔ اب کچھ اور صاحبان ہیں پی ٹی آئی کے جو
सफारतकारों के साथ मुलाकातें करते हैं। मुलाकात की खबर कभी कभी निकल आती है, सफारत खाने की तरफ से बात बता दिया जाता है, बात सहाफ़ी जो है वो ज़राए से खबर निकाल लेते हैं। लेकिन ये साहब इतने कुन्ने हैं ना, इनमें से एक साहब, उनकी मैं बात कर रहा हूँ, ये इतने कुन्ने हैं कि वो खबर बाहर नहीं आने देते, हवा नहीं लगने देते कि जनाब मैं आज मुलाकात करके आया हूँ या नहीं करके आया हूँ। ये जिन साहब की मैं बात कर रहा हूँ ना, ये कल जो मुलाकात करने गए थे पीटीआई की रहनुमा बुशरा बेगम के साथ भी इमरान खान की मुलाकात हुई है, तो ये उस वफद में भी शामिल थे जो इमरान खान से अडयाला जेल में मुलाकात करके आए। तो ये जो मैंने अर्ज़ किया कि महीना डेढ़ महीना पुरानी बात है, तो फिर जो सबको पता है जनाब, पीटीआई की फॉरेन फंडिंग वाला जो केस है उसमें तो इलेक्शन कमीशन का फैसला भी आ चुका हुआ है, और उन दिनों बड़ी बातें हो रही थी जनाब शायद पीटीआई पे पाबंदी लग जाए, और उन्होंने अपना जो फैसला है वो मज़ीद कार्रवाई के लिए हुकूमत के पास भी भेजा था, तो लेकिन उस पर हुआ कुछ नहीं है। तो बहरहाल डॉलर शालर तो इनको आते हैं, लेकिन जिस तरह ये डॉलर लेके फिर रहे हैं उस तरह फिर नहीं सकता बंदा। ये जो मैं जिक्र कर रहा हूँ कि जनाब को महीना डेढ़ महीना पुरानी बात है, तो वो एक साहब जो है वो किसी दौर में जो सऊदी अरब की एम्बेसी है उसके मीडिया एडवाइज़र हुआ करते थे, और फिर उनकी एक एडवर्टाइजिंग एजेंसी है, वो राब्ताकारी और इस तरह जो सारे मामलात हैं रिलेशन पब्लिक रिलेशन टाइप जो है वो उनका काम था। और फिर वो 2008 में जब ये नून लीग वालों की हुकूमत बनी है पंजाब में, तो फिर इनकी जो एडवर्टाइजिंग एजेंसी है ये नून लीग के लिए भी काम करती रही। 7 क्लब रोड दे दफ्तर दुफ्तर बना के खाजा आसफ ने पिछले दिन एक ट्वीट किया सी ना, ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਸਾਥੀ रहे हो तो गल करने तो पहले सोच लिया करो, पुराना तलगी रखी था जेन च। उन साहब की जी मैं बात कर रहा हूँ यार, मैं रऊफ हसन की बात कर रहा हूँ। रऊफ हसन साहब जनाब इस्लामाबाद से फ़्लाइट पकड़ते हैं, लाहौर उतरते हैं, लाहौर एयरपोर्ट पे, और उनके पास जैसे वकला जब अदालत में पेश होते हैं तो उनके पास एक बैग होता है जो इतना चौड़ा होता है, इतना ऊंचा होता है, और फिर इतना होता है जिसके किताबें शिताबें फाइलें शाइलें काफ़ी सारे, यानी वो आम ब्रीफ केस से बड़ा ब्रीफ केस होता है। तो वो जनाब इनके हाथ में होता है। तो आगे एक साहब जो है इन्हें एयरपोर्ट पे रिसीव करने के लिए आते हैं, तो वो मुझे समझ नहीं आई वो साहब कैसे हो सकते हैं, इन्होंने फ़ोन किया हो, क्योंकि वो साहब जो हैं इनके हैं तो कज़न जो इन्हें रिसीव करने आए थे। लेकिन वो जो डोमेस्टिक फ़्लाइट्स के पैसेंजर्स होते हैं उनको रिसीव करने के लिए जाएँ, इस तरह का वो उनका जो है शख्सियत इस तरह की है नहीं। वो एक सहाफ़ी हैं, बड़े सहाफ़ी हैं और बड़े नेक नाम सहाफ़ी हैं। तो मे बी इन्होंने इसलिए बुलाया हो कि जनाब मेरे पास कुछ माल है, तो जब मेरे साथ ये होंगे तो मे बी इनका असर सुख भी है, तो मेरे लिए कोई प्रॉब्लम ना पैदा हो जाए, और ये अगर होंगे तो शायद प्रॉब्लम पैदा ना हो, वगैरह वगैरह जो भी हो सकता है। अब एनी शायद बता रहे हैं कि इनके हाथ में सिर्फ वही एक बैग था, और इन्होंने वो जो रिसीव करने आए थे इनको, उनसे ये कहते हैं जब कितना वज़न होगा, तो वो साहब जो है वो उसको उठा के देखते हैं, वो कहते हैं 20-22 किलो वज़न होगा, यहाँ तक तो देखा लोगों ने। फिर रऊफ हसन साहब जो हैं उनके साथ जाके गाड़ी की अगली सीट पे बैठ जाते हैं। ये बैग जो है ना वो डिग्गी में रखते हैं, देखने वाले देख रहे हैं, ये मैं बता रहा हूँ। तो ये अपने पास खुद अगली नशिस्त पे बैठते हैं और अपने पास रख लेते हैं, और जो इनको रिसीव करने आते हैं वो ड्राइविंग सीट संभालते हैं वो साहब, और वो इनसे कोई बात करते हैं, तो फिर ये जो अपना बैग है वो खोल देते, वो ऊपर से खुलता है, आपने देखा होगा वो वकला वाला बैग। तो वो जनाब फिर देखने वाले ये भी देखते हैं कि वो लबालब जो है पूरा बैग जो है वो डॉलरों से भरा होता है, उसमें डॉलर ही डॉलर थे। अब सवाल ये पैदा होता है कि जनाब ये डॉलर आए कहाँ से। तो मैंने कहा कि जनाब ये, उन्होंने कहा फिर काम तो इंज ही होंदा ना। मैं कि काम इंज होंदा तो क्या एक प्राइवेट जो अपनी खिदमात दे इवज कितों कोई फीस लैके आए ने, डॉलरां दे विच अगर अदायगी हो रही है तो नकदी की शक्ल च नहीं जा सकती। और फिर दूसरा, अगर एड्डी वड्डी अमाउंट आ रुपइयां विच भी हैगी अगर, तो वो भी बैंक के जरिए ट्रांजैक्शन होंदी है। और फिर ये मोटरवे की बजाय इन्होंने बाई एयर आना क्यों पसंद किया, तो उन्होंने कहा जनाब हो सकता है उन्हें खदशा हो कि जनाब वहाँ जो मोटरवे वगैरह पे या बाई रोड अगर मैं जाऊँ कहीं चेकिंग हो जाए, कोई बहाना कहीं मुखबरी जो भी हो सकता है, तो मुखबरी तो खैर जहाज़ में भी हो सकती है, तो इन्होंने बाई एयर आना क्यों पसंद किया। और फिर अपने उसी बाअसर साफ़ी जो कज़न हैं उन्हीं को क्यों बुलाया, जबकि इनके पास अपने ड्राइवर मौजूद हैं, गाड़ियाँ मौजूद हैं और कारकुन मौजूद हैं, कोई भी लेने आ सकता था इनको। आज ये डॉलर शालर जो आ रहे हैं इनको, ये किसी एम्बेसी के ज़रिए आ रहे हैं, कैसे आ रहे हैं, कहाँ से आ रहे हैं,
इस तरह बैग भर के कोई बंदा डॉलर जो है वो रख ही नहीं सकता अपने पास, ये वैसे ही इलीगल है। तो ये सांप लेके फिर रहे हैं और आज़ादाना घूम रहे हैं, और फिर काम तो कहते जी ऐसा ही होता है। ऐसे क्या काम कर रहे हैं ये जनाब, जो डॉलरों की शक्ल में जो है मुआवजा वसूल कर रहे हैं। बाकी तो ये कभी किसी को एजेंट कह देते, कभी किसी को एजेंट कह रहे हैं। इनकी पूरी जो ससुराली है, साबिक ससुराली, वो इमरान खान के पीछे खड़े हुए हैं, और शाहिद अफरीदी को ये ट्रोल कर रहे हैं पीटीआई वाले। जनाब ये देखें, जो फ्रेंड्स ऑफ इसराइल हैं उनके साथ खड़े होकर तस्वीर बना ली। वैसे तो उसको भी यार अकल होनी चाहिए शाहिद अफरीदी को। वैसे कुछ लोग कह रहे हैं जब इमरान खान की जगह उसको लॉन्च किया यार सियासत में, तो कम से कम अकल तो इतनी होनी चाहिए ना कि जिस मुजाहरे में वो सेल्फियाँ ले रहा है या तस्वीर बनाने की इजाज़त दे रहा है, वो इसराइल की हिमायत में, फ्रेंड्स ऑफ इसराइल का मुजाहरा था वो, उसमें वो क्या करने गया था? ट्रोल कर रहे हैं ना उनको। और ट्रोल करने की असल वजह क्या बनी? असल वजह यह बनी कि वो उन्होंने जो इमरान खान है जो विलाग करते हैं, तो उनको शायद उन्होंने कुछ उनके बारे में गीला तितर को इस तरह की बात कर दी। उसके बाद शाहिद अफरीदी की जड़ी जनाब हर गई हुई है, तो उसको ये लगे हुए ये नहीं देख रहे कि जनाब हमारे जो कायद हैं जो जेल में हैं इमरान खान साहब, उन्होंने किन किन नाल तल्लका, और ये नहीं देखते कि हकीम सईद और डॉक्टर असरार जो हैं उनके बारे में क्या पेशगोई करके गए हुए। बहरहाल जो डॉलर वाला मामला है ना कि जनाब ब्रीफ केस भर के इधर से उधर और उधर से इधर आ जा रहे हैं आज़ादाना, और कोई पूछने वाला नहीं है, तो ये समझ नहीं आ रही। लेकिन ये खबर जो मैं आप तक पहुँचा रहा हूँ, ये 100% कन्फर्म खबर है, पक्की खबर है। और जो एनी शाहद है जिसने ये सारा वकूआ देखा है, इवन डायलॉग भी सुना है कि जिसका कितना वजन होगा, और वो उठा के बताते हैं इनके दो जो इनके कज़न हैं कि 20-22 किलो होगा, तो वो तक मुकालमा तक उसने अपने कानों से सुना हुआ है। और जो खोल के जब डॉलर दिखाए जाते हैं वो भी, मे भी कहीं ना कहीं कोई फुटेज जो है वो भी मौजूद हो। तब दीजिए मुझे इजाज़त, इंशाअल्लाह दोबारा मुलाकात होगी नए व्लॉग के साथ। अल्लाह ताला आप पर, मुझ पर, हम सब पर मेहरबान रहे। अल्लाह हाफ़िज़।